بالله الرحمن الرحيم طلع شمس الدين ایک شخص کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ بے اولاد اولاد نہیں تھی ہر دروازہ کھٹکھٹایا اولاد نہیں ہوئی آخر میں امام زمانہ سے توسل کیا امام نے اسے ایک پیغام بھجوایا کہ فلانے شہر فلانے شخص کے پاس جاؤ وہ خیر ڈھونڈتا ڈھونڈتا پہنچ گیا دیکھا تو چھوٹی سی دکان ہے ایک سادی سی اور وہ آدمی اس کی ہے تو کہا مجھے امام نے یہ کہ آپ کے پاس آؤں میری مشکل جیسی گئے اس نے سنا بھی نہیں وہ نام سے جانتا تھا اس نے کہا جاؤ تمہاری مشکل حل ہو گئی جاؤ تاجر تھا وہ اس نے کہا کہ میں اتنی دور آ ہی گیا ہوں تو چلو تھوڑی دیر رک جاتا ہوں اب یہ رک گیا اس نے کہا کہ یہ کون ہے آخر میں دیکھوں تو صحیح کہ ایک تو امام نے بھجوایا اور کہہ رہا ہے کہ کام ہو گیا تمہارا جاؤ تو میں رک گیا رات بھی رک گیا اس نے کہا بھی میرے پاس تو اتنے لذیذ کھانے نہیں ہیں روٹی اور دہی ہے سادہ سا کھانا ہے کہ تو میں نے کھایا کھانا بہت لذیذ تھا پھر رات تو میں نے اس سے بولا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ یہ تمہیں یہ مقام کیسے ملا جو تم اس مقام پہ ہو اس نے بولا تمہیں اس سے کیا اپنا کام کرو اور گھر چلے جاؤ کہا نہیں دیکھو میں تمہارا مہمان ہوں اور مہمان ہوتے ہوئے انسان کا حق تو اتنا تو ہوتا ہے تو اس نے کہا بتایا اس کو کہ میں جو ہے وہ کیونکہ بات پرانی ہے کافی اور ظالم حکمراں تو کہا میرے سامنے کسی اسی طرح کسی حاکم کا کسی افسر کا گھر تھا اس کا ایک سپاہی تھا سپاہی بڑا پرہیزگار تھا میرے پاس آتا تھا اور مجھے کہتا تھا کہ یہ میرے پیسے لے لو اور میرے لیے آٹا لے کر آؤ اور خود اس آٹے کی روٹیاں بناؤ میں ظالم کے گھر کا کھانا نہیں کھا سکتا کہا کچھ عرصے کے بعد وہ میرے پاس آیا اور کہا کہ میں کچھ دنوں بعد شاید اس دنیا سے چلا جاؤں تو تمہارے پاس کوئی لوگ آئیں گے تو اب اس نے اتنا دھیان نہیں دیا کچھ دن ہوئے دیکھو آیا نہیں پریشان ہوا مسجد پہنچا دیکھا وہاں پر بڑا بیمار ہے بیمار ہے اور پھر اس نے کہا کہ میرے غسل کفن کا انتظام کر دینا میں تھوڑے دنوں کا مہمان ہوں کہہ رہے تھوڑے دنوں بعد دو لوگ آئے اور مجھے کہا کہ فلانا جوان انتقال کر گیا غسل کفن میں جیسے غسل کفن دیا گزر گیا میں نے ان دو لوگوں کو کبھی دیکھا نہیں تھا میں رات کو گھر پہ تھا تو دیکھا ان دو میں سے کوئی ایک شخص آیا کہا کہ آؤ تمہیں کسی نے بلایا ہے کہا مجھے لے گیا شہر سے باہر میں وہیں کا رہنے والا تھا لیکن وہ جو میں نے جگہیں دیکھی وہ پتہ نہیں کہاں کی جگہیں تھیں تو میں نے ایسے میں دیکھا کہ ایک نورانی سی شخصیت کھڑی ہوئی ہے اور باقی سب اطراف میں کھڑے ہوئے ہیں اور وہ گفتگو کر رہے ہیں اور انہوں نے اشارہ کیا کہ وہ اس جوان کی جو نوکری تھی وہ اس کو دے دو اب میں وہاں پریشان ہوا کہ میں نے کہا میں تو وہ نوکری نہیں کر سکتا جو وہ کرتا تھا کہا نہیں وہ نوکری نہیں یہ امام کی نوکری کرتا تھا جوان وہ جو اللہم صلی علی محمد و آل کہا امام کی نوکری کہا امام کی نوکری تو ڈاکٹر رفیع بھی بیان کرتے ہیں کہ امام کے ساتھ کچھ لوگ ہوتے ہیں ظاہر بعض وقت آپ مشکل میں پھنستے ہیں آپ امام کو پکارتے ہیں تو کوئی آتا ہے آپ کی مدد کر کے چلا جاتا ہے وہ ہر آنے والا امام نہیں ہوتا امام اپنے ان بندوں کو بھیجتے ہیں اور یہ عام لوگ ہوتے ہیں اور یہ مر جاتے ہیں جب ان کا ٹائم آتا ہے تو ان کی جگہ کسی اور کا انتخاب کیا جاتا ہے اور ہم ہی میں سے ہوتا ہے کوئی نہ کوئی اور یہ ہیں